لانگ مارچ شاہدرہ سے چل پڑی گزشتہ تمام تر ریکارڈ ٹوٹ چکے ہیں امپورٹڈ حکومت نے گھٹنے ٹیک دی ہے اور مذاکراتی کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے اور اب الٹی گنتی بھی شروع ہو چکی ہے جبکہ دوسری جانب عمران خان بھی بھرپور ایکشن میں ہے ایک طرف کپتان کی جارحانہ اننگ جاری ہے تو دوسری جانب غداری کرنے والوں پر بجلیاں گرا دی گئی ہے ناظرین سب سے بڑی خبر عمران خان کی دیرینہ ساتھی شیخ رشید کی گرفتاری کے لیے ٹیم بھی وہاں پہنچ چکی ہے معاملات ایک جانب تو خراب ہو رہے ہیں جبکہ دوسری جانب امپورٹڈ سرکار کی کام پہ ٹھانگ رہی ہے رات گئے بنائی گئی مذاکراتی کمیٹی اب تک ناکام کپتان کا مذاکرات کرنے سے انکار جب تک تمام مطالبات منظور نہیں ہوں گے یہاں سے نہیں جائیں گے کپتان کا دوبارہ وارننگ